نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجلة فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذالکم خیر لکم ان دبارکم علیکم انہو انن طباب الرحیم اور جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کون ہے قوم بنی اسرائیل اے میری قوم یا قومی کتنے پیار سے پکار رہے نا اے میری قوم اے میرے اپنوں اور یہی ہر دائی کا کردار ہونا چاہیے کہ جن لوگوں کو وہ دعوت دیتا ہے جو اس کے ساتھی ہوتے ان کو وہ اپنا بنا کے رکھے ان کو وہ اپنا سمجھے کیونکہ جب تک آپ کسی کو ٹرسٹ نہیں دیتے اپنا نہیں بناتے اس وقت تک آپ کی بات اثر نہیں کرتی ہم بعض اوقت یہ کہتے ہیں ہمارے بچے بات نہیں سنتے کئی ماؤں کی شکایت ہے بچے بات نہیں سنتے یاد رکھیے پہلے بچوں کو اپنا تو بنائیں اور اپنا بنانے کے لیے کیا ضروری ہے کہ وہ آپ پیار ضروری ہے توجہ ضروری ہے ان کی خدمت ضروری ہے ان کی کیئر کرنا ضروری یعنی وہ بخار میں تپ رہے ہیں اور آپ ان کا حال بھی نہ پوچھیں اور ان کے اندر وہ پھر جلن اور کڑھن آئے اور احساس تنہائی پیدا ہو جائے کہ میرا کوئی بھی نہیں ہے مجھے کوئی نہیں پوچھتا تو چاہے آپ کے پانچ کیا دس بچے ہوں ہر بچے کو الگ اٹینشن ملنی چاہیے اور ہر بچے کو یہ کانفیڈنس ملنا چاہیے کہ یہ ماں میری اپنی ہے اسی لیے بچوں کے درمیان فرق نہیں کرنا چاہیے کیونکہ جب ہم ایک کو زیادہ چاہنے لگتے ہیں اور باقیوں کو یہ محسوس ہونے لگتا ہے تو یہ چیز تربیت کے راستے میں خلل ڈال دیتی ہے یا کہ میرے بچے میرے پیارے میرے اپنے تو جب اس کو یہ احساس ہو جائے گا پھر وہ بھی جی اماں کہے گا لیکن جب وہ ڈسٹنس ہوتا ہے نا تو پھر وہ آپ کی بات نہیں سنتا تو اس ڈسٹنس کو ختم کیجیے اور اس کے لیے وقت چاہیے نا ہم سب بہت مصروف لوگ ہیں لیکن یہ بھی ہمارے کاموں میں سے ایک کام ہے ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری ہے اس کے لیے بھی ایسے ہی وقت نکالنا ہے جیسے نماز کے لیے نکالتے ہیں اور اس کے لیے بھی ایسے ہی وقت نکالنا ہے جیسے ہم اپنے کھانے پینے کے لیے نکالتے ہیں جس طرح ہم اپنی وہ ضرورت پوری کرتے ہیں اسی طرح یہ بھی ہماری ضرورت ہے کہ ان بچوں کو وقت دیں اور پھر جب انہیں یہ تسلی ہو جائے گی کہ یہ اس اس کو میں اس کے ساتھ میں شیئر کر سکتی ہوں یہ مجھے صحیح بات کرے گی یعنی میری ماں میرے لیے بہت ہمدرد ہے تو پھر آپ دیکھیں کہ باقی عمل تیزی سے ہو جائے اس میں گراؤنڈ ورک میں ٹائم لگتا ہے لیکن اس کے بعد اور پھر آپ دیکھیے کہ آ, بدگمانیاں اور دشمنیاں بھی ختم ہو جاتی ہیں جب آپ دوسروں کو اپنا بنا لیتے ہیں یہ بہت سی بدگمانیاں کس چیز کی پیداوار ہوتی جب ٹرسٹ نہیں ہوتا تو ٹیم ورک کے لیے ٹرسٹ بڑا ضروری ہوتا ہے اور اس کو پیدا کرنا ہوتا ہے اور اس کے لیے معاف کرنا ہوتا ہے اس کے لیے صبر کرنا ہوتا ہے اس کے لیے درگزر کرنا ہوتا ہے کہ کوئی بات نہیں غلطی ہوگی سب سے ہوتی ہیں اور اس کو ایشو نہیں بنانا چاہیے اور اس غلطی کو اتنا بڑا نہ کر دیں کہ ساری محبتیں اس کے نیچے دب جائیں تو اس لیے آگے بڑھتے چلے جائیں یا قومی احمری قوم الْعجل بے شک تم نے بچڑے کو معبود بنا کر اپنی جانوں پہ ظلم کیا ہے اب کیا کرو فَتُوبُوا إِلَا بَارِئِكُمْ تو اپنے رب اپنے پیدا کرنے والے کے حضور توبہ کرو وہ جس نے تمہیں پیدا کیا اس کی طرف پلٹو ذَالِكُمْ خَيْرُ اللَّكُمْ یہ تمہارے حق میں زیادہ بہتر ہے اِنْ دَبَارِئِكُمْ تمہارے پیدا کرنے والے کے نزدیک یہاں بارے کا لفظ ہے یعنی جس نے تمہیں زندہ زندگی دی روح تمہارے اندر پھونکی اسی کی تو وہی تمہارا سب سے اپنا ہے یہ بات تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے فتح بہ پھر وہ تم پر مہربان ہو گیا ان نہ طباب الرحیم بے شک وہ بہت توبہ قبول کرنے والا بہت رحم فرمانے والا ہے تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ گناہ کے بعد اور گناہ بھی چھوٹا موٹا نہیں یہاں شرک ہے جو کہ سب سے بڑا ظلم ہے اس گناہ کے بعد اللہ کیونکہ ظلم کا لفظ جو ہے نا قرآن مجید میں شرک کے معنی میں بھی آتا ہے تو اللہ کی طرف لوٹو یعنی تم اب اس سے دور نہ ہو جانا کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا انسانوں کے ساتھ تو کہ جب کسی انسان کے حق میں ہم سے کوئی قصور ہو جاتا ہے تو ہم اس سے ڈر جاتے ہیں ڈر کے ہم اس سے چھپ جاتے ہیں چھپ کے ہم اس سے دور ہو جاتے پھر ہم اس سے نظریں نہیں ملاتے پھر اسے ہیں پھر اس سے تعلق ہی ختم کر کے رکھ دیتے لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کی جناب میں کوئی گناہ ہو جاتا ہے اور بڑے سے بڑا جیسے شرک تو پھر انسان اس سے بھاگ کے تو کہیں جا نہیں سکتا وہ آؤ بھی کا من کا میں تیری پناہ لیتا ہوں تجھی سے یعنی تجھ سے ڈر کے تیری ہی طرف لوٹتا ہوں اوز و بردا کا منصخت ایک میں تیری پناہ لیتا ہوں تیرے غصے سے یعنی تو مجھ سے ناراض بھی ہے لیکن آنا بھی تیرے ہی پاس ہے تجھے چھوڑ کے کہیں نہیں جا سکتا تو پھر رب بھی پناہ دیتا ہے رب بھی پھر اپنا بنا لیتا ہے تو اس لیے کبھی بھی مایوس نہ ہو امید رہے ہمیشہ کوئی غلطی ہو چھوٹی یا بڑی واپس پلٹتے رہیں فَقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَالِكُمْ خَيْرُ لَّكُمْ إِنْدَ بَارِئِكُمْ فَتَعْبَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ اور اس طوبہ میں ایک چیز یہ بھی شامل تھی کہ تم اپنے آپ کو قتل کرو ایک معنی یہ لیا گیا کہ خودکشی اور دوسرا یہ کہ ایک دوسرے کو جنہوں نے شرک نہیں کیا وہ ان کو ختم کر دے جنہوں نے شرک کیا کیونکہ بعض گناہوں کا کچھ کفارہ بھی دینا ہوتا ہے یہ بات تمہارے حق میں زیادہ بہتر ہے تمہارے رب کے نزدیک پھر اس نے ت... وہ تم پر مہربان ہوا بے شک وہ بہت توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے وہ اسکل تم یاموسا لن امن نر اللہ جہرۃََََََََََََََََََََََ عددت کو مساقۃ تم تنظرون اور جب تم نے کہا کہ اے ایموسا جب تک ہم اللہ کو سامنے نہ دیکھ لیں ہرگز تم پر یقین نہ کریں گے پھر پکڑ لیا تم کو بجلی نے اور تم دیکھ رہے تھے یہ واقعہ یوں ہے کہ موسیٰ علیہ السلام ستر آدمیوں کو کوہ تور پر تورات لینے کے لیے ساتھ گئے تھا, لے گئے جب موسیٰ علیہ السلام واپس آنے لگے تو بنی اسرائیل نے کہا کہ جب تک ہم اللہ کو اپنے سامنے نہ دیکھ لیں ہم تیری بات پر یقین کرنے والے نہیں تو بطور سزا ان پر بجلی گری اور وہ بے ہوش ہو گئے یا مر گئے فَاخَذَتْكُمُ السَّائِقَةِ سائقہ سے دونوں معنی لیے جاتے ہیں وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ یہ تمہارے سامنے ہی ہوا اب ہوا یہ کہ جب وہ مر گئے یا بے ہوش ہو گئے تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ یار تو چاہتا تو انہیں اس سے پہلے ہی ہلاک کر دیتا اور مجھے بھی کیا تو ہمیں اس وجہ سے ہلاک کرتا ہے جو ہم میں سے چند بے وقوفوں نے کیا نہیں یہ مگر تیری آزمائش ہے اس کی تفصیل صورت راف میں ملتی ہے تو اللہ سبحان و تعالیٰ نے پھر ان کو دوبارہ زندہ کیا سم مباسنا کم ممبا دموتی کم لہ اللہ کم تشکرون پھر ہم نے تمہاری موت کے بعد تمہیں اٹھا دیا تاکہ تم شکر ادا کرو اب یہاں پر آپ دیکھیے کہ علیہ السلام کے ساتھ جب اللہ تعالیٰ ہم کلام ہوئے تھے کہاں ہوئے تھے کوہ طور پر جب اور اس کے علاوہ بھی جب آپ مدین سے مصر کی طرف آ رہے تھے تو راستے میں اللہ سبحان ال تعالیٰ نے علیہ السلام کو نبوت عطا کی تھی اور ان سے کلام کیا تھا تو مصل السلام نے کیا کہا تھا رب بھی اری نہیں اے میرے رب میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں تو کیا اللہ تعالیٰ ناراض ہوئے تھے نہیں اچھا وہی مطالبہ یہاں ہے کہ ہم اللہ کو دیکھنا چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ان پہ بجلی گرا دی اور ان کو مار دیا کیا وجہ ہے جی علیہ السلام کا مطالبہ شوق کی وجہ سے تھا محبت کی وجہ سے کہ یا اللہ تجھے دیکھنا چاہتا ہوں تو اللہ سبحان تعالیٰ نے ان ان کو کہا کہ نہیں تم مجھے دیکھ نہیں سکتے پہاڑ کی طرف دیکھو اگر یہ اپنی جگہ رہا تو مجھے دیکھ لو کہ تم اس کو برداشت نہیں کر سکتے تمہارے بس کی بات نہیں لیکن ناراضگی کا اظہار نہیں کیا یہاں تو ایک چیلنج کر دیا انہوں نے جب تک ہم نہیں دیکھیں گے خود اپنی آنکھوں سے ہم نہیں مانیں گے تو یہ تو بعض اوقات کام ایک ہی ہوتا ہے نیت کے فرق سے ایٹیٹیوڈ کے فرق سے اس کا انجام اور نتیجہ اور بدلہ بہت نقصان دہ ہوتا ہے مختلف ہوتا ہے تو اس لیے ہمیشہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہم کر کیا رہے ہیں بعض اوقت بچے ہوتے ہیں نا ایک دوسرے کو مقابلہ کر رہے ہوتے ہیں اس نے یہ کیا آپ نے اس کو یہ دے دیا میں نے کیا مجھے نہیں ملا ماں کو پتا ہوتا ہے کہ کس نے کوئی کام کس لیے کیا اور کتنی دفعہ کہنے کے بعد کیا تم مباسنا کم ممبا دعوتی کم لاء اللّم تشکرون پھر ہم نے تمہاری موت کے بعد تمہیں اٹھا دیا تاکہ تم شکر ادا کرو تو جس پر اللہ کوئی انعام کرے جسے کوئی نعمت دے اس پر شکر کرنا واجب ہے لازم ہے اور شکر میں دل سے اقرار کہ اللہ نے دیا ہے مجھے زبان سے اعتراف بول کے بھی کہے اور پھر نعمت کو اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرے پھر یہ کہ اس پر یہ نہ کہے یہ مجھے میرے ہنر علم کی وجہ سے ملی ہے کہ جیسے قارون نے کہا تھا ان ما اوتی تو اللہ علم یہ مجھے تو میرے علم کی وجہ سے ملی اور اسی طرح فخر نہیں ہونا چاہیے زبان سے اگر ذکر کر رہا ہے نعمت کا تو شکر کے طور پہ کرے نہ کہ فخر اور تکبر کے ساتھ بوسٹنگ نہ کرے اور پھر یہ کہ اس نعمت کو اللہ کی اطاعت میں لگائے اس سے اچھے کام لے نہ کہ اسے لوگوں کو تکلیف دینے کے لیے استعمال کرے وضل للنا علیہ کم الغما ان علیہ کم وسلوا کلو من طیبات ما رزقناکم وما ظلمونا ولا کانو ان اور ہم نے تم پر بادلوں کا سایہ کیا اور تم پر من و سلوہ اتارا کھاؤ پاکیزہ چیزوں میں سے جو ہم نے تمہیں عطا فرمائیں اور انہوں نے ہم پر ظلم نہیں کیا بلکہ وہ اپنی جانوں پر خود ظلم کر رہے تھے یہاں ایک اور نعمت کا ذکر ہے اب کہ صحرا میں جب وہ مصر سے نکل کر سمندر پار کر کے صحرا میں آئے تو اس وقت ان کے پاس نہ کوئی گھر تھے نہ کوئی ٹھکانا تھا نہ کوئی رہنے کی جگہ نہ کوئی کھانے کا انتظام تو اللہ سبحانہ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کا انتظام کر دیا کیونکہ ایک دو نہیں ہزاروں میں تھے یہ بادلوں کا سایہ کر دیا دن کے وقت تاکہ دھوپ میں نہ جل مرے کیونکہ درخت تو نہیں تھے صحرا میں پھر کھانے کے لیے من اور سلوا بغیر کسی محنت بغیر کچھ پیسہ خرچ کیے بغیر کسی کوشش کے بنا بنایا پکا پکایا کلو من پہ یہ بات کو کھاؤ جو ہم نے تمہیں پاکیزہ چیزیں عطا کی ہیں لیکن انہوں نے کیا کیا اس کا شکر ادا نہیں کیا لیکن انہوں نے ہم پر ظلم نہیں کیا وہ اپنی جانوں پر خود ہی ظلم کر رہے تھے تو یہاں پر جن نعمتوں کا ذکر ہے اس میں سایہ اور من اور سلوہ من کہتے ہیں کہ میٹھا تھا اور سلوہ جو ہے وہ پرندے تھے جن وہ بنے ہوئے ہوتے تھے اور لیکن انہوں نے کہا کہ ہم تو یہ روز یہی کیسے کھاتے رہے آ, بعض کے نزدیک من جو تھا وہ شہد یا میٹھا پانی تھا اور بعض کہتے ہیں کہ من جو ہے وہ کھمبی کی ایک قسم تھی مشرم بہرحال جو بھی تھا بنی اسرائیل کو پر وقت ٹائملی پرووائڈ کر دیا جاتا تھا بغیر کچھ پے کیے وقت کے وقت وہ ان تک آ جاتا تھا اب ہوا یہ کہ ان کا وطن اصل میں سہرا نہیں تھا وطن کہاں تھا فلسطین تھا جب یہ سارے چھوڑ کر یوسف علیہ السلام کے زمانے میں مصر چلے گئے اور وہیں آباد ہو گئے تو پیچھے سے اور قوموں نے اس پہ قبضہ کر لیا اب ان سے موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ چلو اپنے وطن چلتے ہیں اور جو لوگ وہاں سے ہیں وہاں پر ہیں ان کو وہاں سے ہٹاتے ہیں اور اپنی جگہ پر واپس جاتے ہیں ان کا اظہب انتبر ربو کا فقاتلہ ان ہونا قائد آپ جائیے آپ کا رب جائیے جا کے ان کو نکالیے ہم تو نہیں جا سکتے ہم تو یہ بیٹھے ہیں پھر اس پر اللہ تعالیٰ ناراض ہوا اور پھر ان کو چالیس سال تک اس صحرا میں چھوڑ دیا گیا کہ یہ وانڈرنگ کرتے رہے اور چالیس سال تک ابھی اپنے ملک میں داخل نہیں ہو سکیں گے پھر ہوا یہ کہ علیہ اس السلام اس دوران فوت ہو گئے پوری نسل جو تھی وہ دوبارہ نئی پیدا ہو گئی یعنی وہ جو جنہوں نے یہ ساری باتیں نافرمانی کہ جو پھر اونیوں کے ساتھ رہ کے بگڑ چکے تھے اور جن کے پاس کوئی پوری طرح ہدایت نہیں تھی اور کوئی ان کی زندگی میں مقصد نہیں تھا یہ ساری کی ساری نسل ایک جو تھی وائپ آؤٹ ہوئی اور نئے بچے پیدا ہوئے اور وہ جوان ہوئے ان کو ساتھ لے کر پھر یوشا علیہ السلام نے جو خضر علیہ السلام سے ملاقات کے لیے حضرت موسیٰ کے ساتھ گئے تھے ان کے شاگرد تھے وہ آپ کے بعد نبی بنائے گئے تھے پھر انہوں نے قیادت کی اور علاقہ فتح کیا وہ تو فتح ہو گیا اب ان سے کہا گیا کہ شکر کرو تمہیں اپنا گھر ملا ہے سجدہ کرتے ہوئے داخل ہو تو انہوں نے کیا کیا اب اس کی کہانی ہے وَإِذْ قُلْ نَدْخُلُوا هَذِهِ الْقَرِيَتَ فَقُلُوا مِنْهَا هَيْسُ شِئْتُمْ رَغَدًا بدقل الْبَابَ سجدا وقول و نَغْفِرْ لَكُمْ نقف وَسَنَزِيدُ خطا المحسنین اور جب ہم نے کہا کہ اس بستی میں داخل ہو جاؤ اور اس میں جہاں سے چاہو خوب کھاؤ اور تم دروازے میں سجدہ کرتے ہوئے داخل ہونا اور حتط اے اللہ ہمیں بخش دے یہ کہنا تو ہم تمہاری خطائیں معاف کر دیں گے اور احسان کرنے والوں کو ان قریب ہم زیادہ دیں گے محسنین کو نیکی کرنے والوں کو زیادہ عطا کریں گے اب کیا ہوا انہوں نے ہتتتن ان کہنے کی بجائے فبدل اللذین ظلموا قولا غیر اللذی قیل لہم فانزلنا علی اللذین ظلموا رجزم من السمائی بما کانو يفسخون تو جن لوگوں نے ظلم کیا انہوں نے اس بات کو جس کا انہیں حکم دیا گیا تھا بدل کر کچھ اور کر دیا وہ کیا کر دیا ہنتتن میں ہمیں گندم چاہیے بس ہم نے ان لوگوں پر جنہوں نے ظلم کیا تھا آسمان سے عذاب نازل کیا کیونکہ وہ نافرمانی کرتے تھے اللہ یہ بہتر جانتا ہے کہ قوم ساری جو ہے نسل در نسل اللہ کی نافرمانیاں کرتی آئی ہے یعنی ایک چیز ختم نہیں ہوتی تھی تو ایک اور شروع کر دیتے تھے اسی لیے آپ دیکھیں کہ خطاب ہے مدینہ میں رہنے والوں کو یعنی بنو اسرائیل کو لیکن کہا تم نے یہ کیا تم نے وہ کیا انہوں نے تو نہیں کیا تھا جو اس وقت کے لوگ تھے کنہوں نے کیا تھا وہ تو ان کے آبا و اجداد ہزاروں سال پہلے کر گئے تھے لیکن یہ ان کے ان گناہوں پر شرمندہ نہیں تھے فخر کرتے تھے تو جب آپ کسی کے گناہ پر اس کو شے دیتے ہیں جب وہ شعور نہیں رکھتے نا جب آپ کسی کی غلطی کو غلطی ہی نہیں کہتے تو پھر آپ بھی اس کے ساتھی شمار ہوتے ہیں اسی لیے ہمیں کہا گیا تا بن الرقولا ونہوں نے سجدہ کرنے کی بجائے اپنی پشت پر گسٹ گھسٹ کے داخل ہو اکڑ اکڑ کے جھک کر داخل ہونے کی بجائے اکڑ کے داخل ہوئے اور حتت ان گناہ بخش دے کہنے کی بجائے ہندت ان کے مذاق اڑایا یہ ان کے علماء کا چونکہ حال تھا کہ اللہ کے کلام میں تبدیلی کر دیتے تھے تو یہی پھر ان کے عوام کے اندر بھی آئی کہ وہ انہوں نے بھی اس لفظ کو بگاڑ دیا ان کے اوپر کیا عذاب آیا تھا کہا جاتا ہے کہ تعاون پھیل گیا تھا ان کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تعاون اللہ کی بھیجی ہوئی آفت یا عذاب ہے جو بنی اسرائیل پر بھیجا گیا یا ان لوگوں پر جو تم سے پہلے تھے بس جب تم سنو کہ کسی زمین میں تعاون پھیل گیا ہے تو اس میں مت جاؤ اور اگر وہ ایسی سرزمین میں واقع ہو جائے جس میں تم لوگ موجود ہو تو وہاں سے بھاگ کر نکلو مت کیونکہ وہ جم ساتھ جائیں گے اور پھر اور اور بھی لپیٹ میں آئیں گے

الحجر خاص پتھر مص علیہ السلام جس کو پہلے سے ہی جانتے تھے کہ کون سا پتھر فن فجرت من حسنت تا عشرت آئینا تو اس میں سے بارہ چشمے پھوٹ نکلے بارہ کیوں کیونکہ یہ بارہ قبیلوں میں بٹے ہوئے تھے تحقیق تمام لوگوں نے اپنا اپنا گھاٹ معلوم کر لیا کہ آپس میں لڑائی جھگڑا نہ ہو کیونکہ پانی پہ بھی بہت لڑائیاں ہوتی ہیں ہم نے حکم دیا کہ اللہ کے رزق میں سے کھاؤ اور پیو اور زمین میں مفصل بن کے نہ پھرو یعنی نافرمانیاں نہ کرو اللہ کی تو بہرحال اللہ سبحان و تعالیٰ نے ان کے گناہوں نافرمانیوں کے باوجود ہمیشہ ان کو نوازا اور ان کو دیتا ہی رہا کبھی مغفرت سے نوازا کبھی ملک سے نوازا کبھی من و سلبہ سے نوازا اور کبھی وافر پانی سے نوازا لیکن یہ تھے کہ شکر ادا ہی نہیں کرتے تھے یہ بات تو ہم ان کی کر رہے ہیں لیکن یہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں شروع میں ہی یہ سب کچھ کس لیے رکھ دیا کیونکہ زیادہ تر تو قرآن ہم مسلمان پڑھتے ہیں ہمارے پاس بھی کتنی نعمتیں ہیں کتنی نعمتیں ہیں لیکن ہم ان کے مقابلے میں اللہ کی عبادت اور اطاعت کتنی کرتے ہیں کتنی اس سے محبت کرتے ہیں کتنے شوق سے نماز پڑھتے ہیں کتنی خوشی سے صدقات دیتے ہیں کتنی خوشی سے دین کو سیکھتے اور سکھاتے ہیں یعنی اللہ کے سارے انعامات کے جواب میں ہمارا رویہ کیا ہے ہمیں یہ سب کچھ مشکل کیوں لگتا ہے اس کو ایک بوجھ کیوں سمجھتے ہیں ہمیں یہ سب کچھ خوشی سے کرنے کے باوجود سوچنا چاہیے حق تو یہ کہ حق ادا نہ ہوا تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے بس ان سے یہی مطالبہ کیا تھا وَلَا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ کہ تم فسادی بن کے مت پھرو زمین میں بس یہ نہ کرو فساد نہ پھیلاؤ اچھا فساد کا نقصان کس کو ہوتا ہے خود انسانوں کو ہوتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو اپنے عرش پر ہے اس کو کیا فرق پڑتا ہے کہ زمین میں لوگ لڑ لڑ کے مر جائیں یا کسی کی زندگی حرام کرے اس کا کیا نقصان ہے لیکن وہ ہمارے فائدے کی خاطر ہمیں یہ سمجھاتا ہے کہ تم زمین میں فساد نہ کرو اور فساد ہوتا ہے گناہوں سے دوسروں کے حق مارنے سے دوسروں کے ساتھ زیادتی کرنے سے دوسروں کے حق نہ دینے سے کیونکہ جب انسان کسی کا حق مارتا ہے تو پھر بگاڑ پیدا پھر غصہ اور غم پیدا ہوتا پھر جواب ریٹیلیشن ہوتی ہے پھر اس کے مقابلے میں اور ظلم ہوتا ہے پھر ظلم بڑھتا چلا جاتا ہے حتیٰ کہ بعض اوقات ایک جھگڑا دو لوگوں کے بیچ میں ہوتا ہے اور اس سے بے شمار لوگ متاثر ہو جاتے ہیں گھر کے گھر برباد ہو جاتے ہیں یہ میاں بیوی کا جھگڑا کیا ہے یہ صرف دو لوگوں کی لڑائی ہوتی ہے اور شروع کہاں سے ہوتا ہے جب ایک دوسرے کا حق نہیں دیتا یا ایک دوسرے پر ظلم کرتا ہے یا جو اللہ نے اس پہ فریضہ عائد کیا جو مرد پہ ذمہ داریاں عائد کی ہیں جب وہ ادا نہیں کرتا وہ مرد مرد بن کے نہیں دکھاتا وہ نان نفقہ نہیں دیتا وہ کیئر نہیں کرتا وہ خیال نہیں رکھتا وہ ذمہ داریاں پوری نہیں کرتا تو بیوی فرسٹریشن کا شکار ہوتی اب ظاہر ہے کہ بیوی فرسٹریشن میں کیا کرتی ہے وہ ہاتھ تو نہیں چلا سکتی زبان چلاتی اور زبان چلانے سے کیا ہوتا ہے تو مرد غصے میں آ جاتا ہے اب وہ پھر ہاتھ چلانا شروع کر دیتا ہے اب جب عورت پھر کے اوپر پھر ظلم ہوتا ہے پھر یہ اس کا بدلہ بچوں سے لیتی ہے وہ بچے بےچارے بے وجہ میں پٹتے ہیں اور پھر وہ نفسیاتی امراض کا شکار ہوتے ہیں ان کے اندر خوف بیٹھ جاتا ہے وہ بڑے ہو کر شادی کرنے کو تیار نہیں ہے وہ گھر بسانے کو تیار نہیں ہے وہ اندر سے گھٹ گھٹ کے مرتے ہیں ان کی زندگی کی ہم وقت سے پہلے خوشیاں چھین کے رکھ لیتے ہیں روز کی چک چک سے تو اب آپ دیکھیں اسی طرح اگر کوئی بیوی شوہر کا حق ادا نہیں کرتی اور خاص طور پر اس کا خاص حق جو ہے وہ ادا نہیں کرتی جس کے نتیجے میں شوہر فرسٹریشن کا شکار ہوتا ہے پھر وہ بدلے میں اپنا نان نفقہ بند کرتا ہے پھر اس, اس کی کمپلینٹس کہیں جاتی ہیں تو وہ ایک, ایک بندہ جب اپنا کوئی ایک فرض پورا نہیں کرتا نا تو اس کے نتیجے میں بہت دور تک اثرات جاتے ہیں اور انسان لاشیں بن کے پھر جی رہے ہوتے ہیں وہ زندگی کے دن کاٹ رہے ہوتے ہیں اور اس ظلم کو کوئی دور نہیں کر سکتا ظاہر ہے کہ کوئی جو سڑک پر ظلم ہوگا کوئی اشارہ توڑے گا کوئی کسی کو ٹکر مارے گا تو اس کو تو گورنمنٹ آ کے پکڑ لے گی تو جو ابیوز گھر میں ہو رہا ہوتا ہے اور جو اموشنلی ٹارچر گھروں میں ایک دوسرے کو کیا جا رہا ہوتا ہے اس کو کون سا قانون آ کے پکڑے گا وہ پکڑتا بھی ہے تو حالات پہلے سے بھی زیادہ خراب ہو جاتے ہیں تو اس کا حل اللہ کا خوف ہے اللہ کا ڈر تقوا ہے اور اللہ کی اللہ کی اطاعت ہے اللہ کی فرما برداری ہے کہ ہر کوئی اپنے اپنے فرائض ادا کرے اور اس کا انتظار نہ کرے کہ مجھے حق ملے گا تو دوں گی اس کا انتظار نہ کریں مقابلے پہ نہ آئیں آپ اپنا فرض پورا کریں کیونکہ آپ نے کس کے لیے پورا کرنا ہے اپنے رب کے لیے آپ نے اپنے رب کو اپنے فرض کا جواب دینا ہے دوسرے کا نہیں کیونکہ ہم اکثر یہی حجت بنا لیتے کیونکہ وہ یہ نہیں کر رہا اس لیے میں یہ نہیں کر رہی یہ یہ جواز نہیں ہے آپ اپنے رب کی خاطر صبر کریں بولے رب بھی کا فصبر اور پھر آپ دیکھیں کہ حالات بھی بہتر ہوتے چلے جائیں گے

لیکن اس میں تکرار تھی نا روز وہی ہوتا تھا اور ہو سکتا ہے ایک دن شہد ہوتا ہو ایک دن مشروم ہوتے ہو وہ جو مختلف معنی کیے گئے ہیں نا تو ہو سکتا ہے اس میں ورائٹی بھی تھوڑی بہت ہو لیکن بہت زیادہ ورائٹی نہیں تھی تو اب کہتے ہیں کہ ہم تو تنگ آ گئے ہیں روز ایک ہی چیز کھا کھا کے فد الا نہ ربک تم دعا کرو اپنے رب سے اسٹائل دیکھیں کتنی بے رخی کا انداز ہے تم ہم نہیں دعا کر رہے تم کر دو ہمارے لیے اور اپنے رب سے کر دو یہ نہیں کہا رب بنا ساری دعائیں کہاں سے شروع ہوتی ہیں رب بنا اے ہمارے رب ربی اے میرے رب تو نے مجھے پیدا کیا تو مجھے پالتا ہے تو ہی میری ضروریات پوری کرے گا تو ہی میری بیماریوں کو دور کرے گا اس طرح پکارنا چاہیے نہ کہ کسی کو کہہ دینا چاہیے اچھا آپ میرے لیے دعا کر دیں اپنے رب سے کروا لیں کر دیں کس قدر کس قدر یعنی کہ بے وفائی کا انداز ہے اور اجنبیت کا انداز ہے کہ ہمارا تو اس سے کوئی تعلق نہیں تم بڑے نیک ہو تمہارا ہی رب ہے تم ہی ذرا دعا کر دو ہمارے لیے کہ ہماری یہ مشکل آسان ہو جائے یہ رویہ اختیار کرنا جو ہے یہ بڑی زیادتی کی بات ہے جب کوئی مشکل آئے سب سے پہلے خود پکارے اور خوب خوب پکارے سجدوں میں پکارے تہجد کے لیے اٹھیں صدقہ خیرات کریں لوگوں کی خدمت اور مدد کریں دوسرے مظلوموں کی مدد کریں دیکھیں آپ کے مسئلے حل ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتا ہی ہے کہ جب ہماری زندگی میں کوئی مسئلہ آتا ہے نا تو ہم سیلف پیٹی کا شکار ہو جاتے ہیں ہمیں ساری دنیا بھول جاتی ہے ہم صرف اپنا رونا رونے لگتے ہیں جہاں بیٹھتے ہیں اپنا ہی رونا روئے جاتے ہیں میرے ساتھ یہ ہو گیا میرے ساتھ یہ سیلف سینٹرڈ ہو جاتے ہیں نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ ہر کوئی بیزار ہونے لگتا ہے اور پھر کسی کے بھی دل سے آپ کے لیے دعا نہیں ہوتی نہیں جب آپ ٹھیک ہے کسی کے سامنے بیان بھی کرنا چاہیے تاکہ کوئی آپ کو سلوشن بتائے کوئی آپ کو حل بتائے لیکن جب کوئی مشکل آئے مصیبت آئے اور زیادہ نیکی میں بڑھ جائے کیونکہ ہو سکتا ہے یہ مشکل آئی اس لیے ہو کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنا بنانا چاہتا ہو کہ دیکھ لو دنیا کے رنگ دنیا میں کوئی اپنا نہیں ہے تو یہ سب اپنے فائدے کا کریں گے تمہارا تھوڑی کریں گے تو اس لیے اپنے رب کے سامنے رو اپنے رب کے سامنے سجدوں میں پکارے خوب پکارے اور پھر ہاں کسی سمجھدار سے کوئی مشورہ کرنا ہو تو کر لیں ہر ایک کے سامنے رونا نہ روئیں اس سے انسان کی عزت اور آبرو چلی جاتی ہے انسان کا روب ختم ہو جاتا ہے وہ مائیں انتہائی بڑی غلطی کرتی ہیں جو میاں سے لڑ کے شکایتیں بچوں کے سامنے کرتی ہیں تمہارے باپ نے یہ کر دیا تمہارے باپ نے یہ کر دیا اور بچے معصوم ان کو تو باپ بھی چاہیے ان کو ماں بھی چاہیے جب وہ دیکھتے ہیں کہ ماں باپ کی عزت نہیں کرتی تو وہ باپ کی بھی نہیں کرتے اور پھر جواباً ماں کی بھی نہیں کرتے تو بات یہ ہے کہ ان معاملات میں سمجھداری دنیا امتحان کے لیے ہے یہاں کوئی امتحان سے خالی نہیں ہاں یہ کوئی کم امتحان کا کسی کا امتحان کم ہے اور کسی کا امتحان زیادہ ہے اور زیادہ پتہ کس کا ہوتا ہے جس سے اللہ زیادہ محبت کرتا ہے پیغمبروں کا امتحان بہت بڑا تھا کیونکہ اللہ سبحان سے زیادہ محبت کرتے ہیں اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ایسے مواقع پر اپنے رب کی طرف اپنے رب کو پکاریں فد النا ربہ کا نہیں کہیں ہوں یو خرجلنا مما تم بت الرتھ زمین سے جو کچھ نکلتا ہے نا وہ ہمیں چاہیے کیا ترکاری سبزی ککڑی ککمبر گندم مسور پیاز دال اور یہ چیزیں چاہیے ہمیں چٹ پٹے مسالے چاہیے چٹ پٹے کھانے چاہیے من و شلوا والا پاکیزہ کھانا نہیں چاہیے اس نے کہا کیا بھلا بہتر چیز چھوڑ کر اس کے بدلے کم تر چیز لینا چاہتے بہرحال یہ چیزیں وہ آسمانی غذا تھی اور یہ زمین سے چاہتے ہیں وہ اعلیٰ تھی یہ ادنا ہے تم آلہ چھوڑ کر ادنا کی طرف جاتے ہو یعنی تمہیں سمجھ نہیں آتی کہ تمہیں کوئی ایفرٹ نہیں لگانی پڑتی کوئی مند... اب یہ کہ ظاہر یہ چیزیں چاہیے تو پھر زمین سے اگانے کے لیے تو محنت کرنی پڑے گی فارمنگ کرنی پڑے گی اچھا تو کسی شہر میں اتر جاؤ وہ بھی مصرن مصرن کا مطلب کوئی شہر خاص مصر وہ ایجپٹ نہیں کوئی شہر کسی جگہ جا... ٹھیک ہے کہیں چلے جاؤ اور بے شک جو تم نے مانگا ہے وہاں تمہارے لیے موجود ہے یعنی جگہ جگہ یہ چیزیں اگتی ہیں اور یہ چیزیں جو ہیں اکثر ہر علاقے میں کہیں نہ کہیں پیدا ہوتی ہیں تو تم لیکن ہوا کیا جب وہ ان چیزوں کے پیچھے لگ گئے صرف کھانے پینے کے مزے لینے لگ گئے اور یہی ان کی زندگی کا مرکز و میور ہو گیا تو ذلت اور محتاجی ان پر دے ماری گئی اور وہ اللہ کی غضب کے ساتھ پلٹے یہ اس وجہ سے ہوا کہ بے شک وہ اللہ کی آیات کا انکار کرتے اور نبیوں کو ناحق قتل کر دیتے تھے اللہ کی آیات کا انکار کرتے اور نبیوں کو قتل کر دیتے اللہ اکبر نبی کتنا محترم ہوتا ہے اس کے مقابلے میں ہمارا اپنے نبی سے کتنا کیسا تعلق ہے کیسی محبت کا عزت کا اکرام کا لیکن بنی اسرائیل کا حال بتایا جا رہا ہے کہ ان کو کوئی نیکی کا حکم دینے والا اور برائی سے روکنے والا پسند نہیں تھا پتہ کہ اس کو سرے سے ہی ختم کر ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک دن میں انہوں نے چالیس نبیوں کو مارا اور اس پر فخر کرتے تھے کہ ہم تو ان کا بھی مقابلہ کر لیتے ہم تو ان کو کچھ نہیں سمجھتے آج بھی ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ اگر کوئی کسی دین والے کی عزت کر رہا ہے تو کہتے تم کیا ہو اس کے پیچھے لگے ہوئے ہو اور شخصیت پرستی کر رہے ہو ہم تو ایسے لوگوں کو کچھ نہیں سمجھتے بلکہ الٹا آپ دیکھیں کہ دین والوں کا کیسا کیسا مذاق اڑایا جاتا ہے داڑھی کا مذاق حجاب کا مذاق دین قرآن کے احکامات کا مذاق چار شادیوں کا ذکر ہے تو اسی کو لے کے ہنسنا مذاق کرنا شروع کر دیتے ہیں اور اسی طرح بہت ساری چیزیں تو یہ یہ کسی مسلمان کا طریقہ نہیں ہو سکتا نتیجہ یہ ہوا کہ پھر وہ اللہ کی غضب کے ساتھ پلٹے یہ اس وجہ سے ہوا کہ بے شک وہ اللہ کی آیات کا انکار کرتے اور نبیوں کو ناحق قتل کرتے تھے یہ اس وجہ سے تھا کہ وہ نافرمانی کرتے اور سے بڑھ جاتے ایک تو تن چھوٹی موٹی نافرمانیاں غلطی ہوگی گناہ ہو گیا توبہ کی ڈر گئے دل میں اور ایک یہ کہ پھر اس کے بعد اس کے اوپر فخر شروع کر دیا اور مجلسوں میں بیٹھ کے اس پر خوب انجوائے کیا کہ میں نے فلاں اور فلاں غلط کام کیا ہے تو بہرحال یہ بنی اسرائیل کی ناشکری کی علامات یعنی بنی اسرائیل کی ناشکری کا ذکر ہے یہاں پر اور پھر ان کا طرح طرح کے کھانے طلب کرنے کا ذکر ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بھی ڈرایا آپ نے فرمایا میری امت کے بدترین لوگ وہ ہوں گے جو نعمتوں میں پالے جائیں گے طرح طرح کے کھانے اور طرح طرح کے لباس پہنیں گے اور گفتگو میں بے احتیاطی کریں گے یعنی نعمتیں بہت ہوں گی لیکن زبان سے جو بات نکالیں گے وہ سوچ سمجھ کے نہیں تو ہمارا دین ہمیں کیا سکھاتا ہے کلو وشربو ولا تصرفو کھاؤ اور پیو کھانا پینا منع نہیں لیکن اسراف نہ کرو کیونکہ ان نح اللہ حب المصرفین وہ حد سے بڑھنے والوں سے محبت نہیں کرتا سارا دن صرف کھانا بنانے اور کھانا کھانے میں نہیں لگ جانا چاہیے اگر آپ صرف ٹائم نوٹ کریں اور اس کے مقابلے میں ایکول ٹو عبادات کے کتنا ٹائم ہے تو ہم سب جان لیں گے کہ ہم کس چیز میں لگے ہوئے ہیں بماں اسانو یا تدون یہ ان کی نافرمانی اور حد سے بڑھ جانے کی وجہ سے ان کے ساتھ ہوا

تو ایسے لوگوں کے لیے ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے اور ان پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے ان الزینہ امنوں سے مراد امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے کیونکہ یہ سارے نبیوں پر ایمان لاتے ہیں سارے ساری کتابوں کو مانتے ہیں اللہ کو مانتے ہیں آخرت کو مانتے ہیں تقدیر کو مانتے ہیں وہ لذین ہادو اس سے مراد یہود کے دین کی طرف جو منصوب ہوئے موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کی طرف جو السلام کی شریعت ہے نصارہ نسران کی جمع ہے جس کا مطلب مددگار ہے آپس میں ایک دوسرے کے مددگار عیسی علیہ السلام کی مدد کرنے والے اللہ کے دین کے لیے ایک دوسرے کے مددگار انہوں نے کہا تھا نہنو انصار اللہ پھر وصابعین ان کے بارے میں متعدد اخوال ہیں بعض کہتے ہیں کہ یہ عیسائیوں کا ہی ایک فرقہ ہے کچھ کہتے ہیں کہ نہیں یہود کا فرقہ ہے اور کچھ کہتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کا کوئی دین نہیں یہ فطرت پر قائم تھے کسی بھی دین کو اختیار نہیں کیا لیکن ایک طرح سے کوئی بہت غلط کام بھی نہیں کرتے تھے یہاں پر شرط یہ لگا دی گئی کہ جو ایمان لائے گا اللہ پر یعنی جو اللہ تعالیٰ حکم دے گا ان کو مانے ولیوم الاخر لاخر آخرت کے دن پر ایمان لائے گا اور اس سے ڈر کے اس کے لیے تیاری کرے گا اور نیک عمل کرے گا تو یہاں بیسیکلی ایمان پر فوکس ہے اور ایمان اور عمل صالح کا ایک تعلق بتایا گیا ہے اصل میں اس آیت کا تعلق پچھلی آیات کے ساتھ ہے کہ وہاں پر یہود کی بدعملیوں اور سرکشیوں کی بنا پر بتایا گیا کہ ان کے لیے ذلت اور رسوائی اور جو بھی پیچھے آیت میں پڑ چکے ہیں اور یہاں پر وضاحت کی گئی کہ نجات کا دار و مدار جو ہے وہ ایمان اور عمل صالح پر ہے اور خاص طور پر یہ ساری تفصیلات نہیں بتائیں خاص طور پر اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان کا ذکر ہے اور نیک اعمال جو ہیں وہ ایمان کا حصہ بھی ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ الگ طور پر بھی خصوصیت کے ساتھ عمل سالے کا ذکر کیا گیا تاکہ لوگ اس کی طرف توجہ کریں پھر فرمایا وہ از اخذ نامی قم و رفا نا فو قمتور خدوما آتی نا کم بوتن ما, ما فی ہلالم تتقون اور جب ہم نے تم سے پختہ عہد لیا اور تور پہاڑ کو تمہارے اوپر اٹھایا اور حکم دیا کہ مضبوطی سے پکڑ لو اس کو جو ہم نے تمہیں دیا ہے قوت کے ساتھ اور جو اس میں لکھا ہے اسے یاد رکھو تاکہ تم بچ جاؤ یہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ میساک کا ذکر کر رہے ہیں میساک کہتے ہیں بھاری اور تاکیدی عہد وساک سے ہے وساک ایسی رسی کو کہتے ہیں جس کے ساتھ قیدی کو باندھا جاتا ہے اور تور سے مراد مشہور پہاڑ ہے ویسے تور ہر پہاڑ کو بھی کہا جاتا ہے جس پر سبزہ اگتا ہو تو یہاں ایک مخصوص پہاڑ کی طرف اشارہ ہے ہوا یہ تھا کہ اس کو اکھاڑ کر بَن اسرائیل کے اوپر معلق کر دیا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ جو ہم نے تمہیں دیا ہے تورات وغیرہ جو موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے ہیں اس کو مضبوطی سے پکڑ لو اور مضبوطی سے پکڑنے کا مطلب کیا ہے کہ اس کو اپنی زندگی کا حصہ بناؤ اس سے غافل نہ ہو وزغرو معافی ہی اور جو کچھ اس میں ہے اس سب کو یاد کرو اور اس پر عمل بھی کرو وض کرو ذکر جیسے آتا ہے ولاقیسر القرآن الکری فحل میں مدکر ہم نے قرآن کو نصیحت کے لیے آسان کر دیا ہے تو کیا ہے کوئی جو اس سے نصیحت حاصل کرے تو لِ ذکر ذکر کا مطلب ہے یاد دہانی قرآن یاد دہانی کراتا ہے اور یاد دہانی کس چیز کی کرائی جاتی ہے جس کو انسان بھول جاتا ہے ہم بھولنے والے لوگ ہیں اب دوبارہ پڑھ رہے ہیں دوبارہ پھر یاد آ رہا ہے کچھ عرصے کے بعد پھر ذہن سے چیزیں اتر جائیں اس لیے قرآن ایسی کتاب ہے جو بہت زیادہ پڑھی جاتی ہے یعنی بار بار اس کو پڑھتے رہنا چاہیے اور قرآن کو قرآن کہا بھی اس لیے جاتا ہے کیونکہ اس کو سب سے زیادہ پڑھا جاتا ہے فولان کے وزن پر سمت فضل من, بعد ذلك فلولا من پھر اس عہد کے بعد تم پھر گئے بس اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو تم ضرور خسارہ پانے والوں میں سے ہو جاتے سمت ولّی تم یعنی پھر تم نے روگردانی کی اور اللہ سبحان الطعیٰ کی اطاعت سے پیٹ پھیر کر چلے گئے یعنی تم نے وعدہ کیا جب پہاڑ سر پہ تھا تو وعدہ کر لیا سجدے میں گر گئے کہ یا اللہ معاف کر دے اب تو ہم آج کے بعد بالکل اس کتاب کو نہیں چھوڑیں گے لیکن پھر کیا ہوا ہمارا حال بھی تو یہ ہوتا ہے نا جب کوئی مصیبت آتی ہے تو ہم نمازیں بھی شروع کر دیتے ہیں ہم اور بھی بہت کچھ کرنے لگتے ہیں اور اللہ سے معافیاں مانگتے ہیں کہ اب ہم دوبارہ یہ غلط کام نہیں کریں گے جس کی وجہ سے پکڑ آئی ہے لیکن پھر جب وہ حالات اچھے ہوتے ہیں پھر بھول جاتے ہیں تو فرمایا کہ اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تم پر نہ ہوتی تو پھر تم بھی خسارا پاتے یعنی دنیا اور آخرت دونوں میں فَقُلْنَا لَهُمْ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ اور یقیناً جان لیا تم نے ان لوگوں کو جنہوں نے تم میں سے ہفتے کے دن زیادتی کی تھی تو ہم نے ان سے کہا کہ تم بندر ہو جاؤ ذلیل ہونے والے ہفتے کے دن ہفتے کا دن بنی اسرائیل کے لیے ایک سیکرٹ دن تھا ایک مقدس دن تھا چھٹی کا دن تھا اور اس دن ان کو کسی بھی قسم کے کام سے منع کیا گیا تھا لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی آزمائش کی کہ بھلا یہ اللہ کے حکم پر عمل کرتے ہیں یا نہیں کیونکہ ان کے لیے کام کاج حرام کیا گیا تھا شکار بھی حرام کیا گیا تھا اور کہا گیا تھا کہ اس دن صرف عبادت کرنی ہے ہمیں تو جمعہ کا دن دیا گیا اور اس میں عبادت بھی ہے اور کام بھی ہے کہ جب جمعہ پڑھ لو تو نکل جاؤ زمین میں پھیل جاؤ اور اپنا رسک تلاش کرو ہوا یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی بستی کو جو سمندر کے کنارے تھی جن کا کام مچھلیاں پکڑنا تھا تو ان کو روک دیا کہ ہفتے کے دن مچھلی نہیں پکڑنا اور ہوتا یہ تھا کہ مچھلیاں بھی ہفتے ہی کے دن زیادہ اوپر اچھل اچھل کر نظر آتی جو ہی ہفتہ چلا جاتا مچھلیاں بھی نیچے چلی جاتی تو انہوں نے کیا کیا ایک ہلا کیا چال چلی کہ جمعہ کے دن جال بچھا دیتے ہفتے کے دن جو تیرتی ہوئی مچھلیاں آتی اس میں پھنس جاتی اور وہ اتوار کے دن اس کو نکال لیتے اور کیا کہتے ہم نے تو ہفتے کے دن کچھ کیا ہی نہیں بہرحال اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ اس قسم کی ہیلہ سازی جو ہے وہ بہت بڑا جرم ہے تو اللہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سے سخت ناراض ہوا فقلنا لهم كونوا قراد خاصین ہم نے کہا کہ ہو جاؤ تم پھر ذلیل بندر بن جاؤ یعنی بنی اسرائیل پر مسخ کا عذاب ہے ان کی شکلیں بدل کر بندر کی طرح بنا دی گئیں اور یہ یاد رکھیے کہ حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے جب تورات نازل کی اس وقت سے روئے زمین پر بسنے والی کسی قوم کسی نسل کسی امت اور کسی بستی والوں کو آسمانی عذاب سے ہلاک نہیں کیا البتہ ایک گاؤں والوں کو بندروں کی شکلوں میں مسق کر دیا گیا تھا یعنی پہلے تو پوری پوری امتیں تباہ ہو جاتی تھیں نا لیکن پھر جب موسیٰ علیہ السلام آئے اس کے بعد یہ نہیں ہوا سوائے ان لوگوں کے جو ان کے ساتھ ہوا ولقد آتی نا موسل کتاب ممبا دما اہلک نل قرون اللہ ٹھیک ہے کہ ہم نے موسی علیہ السلام کو کتاب دی اس کے بعد جو ہم نے پچھلی بستیوں کو تباہ کر دیا تھا تو اب اس کے بعد بنی اسرائیل تو پوری تباہ نہیں ہوئی لیکن ایک ایک حصے کو اس کے بندر بنا دیا گیا لیکن یاد رکھیے کہ وہ جو بندر بنے تھے وہ کچھ عرصے کے بعد کہتے ہیں تین دن کے بعد باقی اللہ ہی بہتر جانتا ہے وہ سارے فوت ہو گئے تھے ان کی نسل باقی نہیں رہی تھی کیونکہ لوگوں کے ذہن میں یہ آتا ہے شاید یہ جو بندر کر رہے ہیں یہ ان کی اولاد ہے ایسا نہیں جن کو اللہ نے سزا دی پھر ان کو اولاد کہاں سے دینی تھی تو بنیادی طور پر یہاں ہیلا سازی سے منع کیا کیونکہ دین میں ہیلے نہیں کرنے چاہیے کہ دھوکہ بازی نہیں کرنی چاہیے اور ہیلا کرنا جو ہے وہ حرام ہے اور حرام چیزوں کے لیے ہیلا کر کے ان کو حلال کر لینا جو ہے یہ ظلم اور زیادتی ہے جیسے بنی اسرائیل نے کیا کیا کہ ان پر چربی حرام کی گئی تو انہوں نے اسے بیچ کے اس کے پیسے کھا لیے یعنی ہم کھاتے نہیں ہم بیچ دیتے ہیں ہیلا یہ ہوتا ہے کہ مختلف چال بازیاں کر کے حرام چیز کو اپنے لیے حلال کر لینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مکر اور دھوکہ آگ میں ہے یعنی چال بازیاں سازشیں اور دھوکے جو دوسرے کو بے وقوف بنانا یہ بہت ڈینجرس ہے سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته